अच्छा जी, अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम व सल्ली अला। डियर स्टूडेंट्स, जैसा कि हम पहले लेक्चर्स के अंदर पढ़ चुके हैं कि सिस्टम क्या है, और उस थोड़ा सा मैं दोहरा देता हूँ लास्ट जो स्लाइड्स थी जहाँ से हमने स्टार्ट किया था। हमने प्रोजेक्ट मैनेजमेंट फ्रेमवर्क से स्टार्ट किया था और उसके अंदर हमने स्टेक होल्डर के बारे में पढ़ा था। नॉलेज 10 जो कोर नॉलेज एरियाज़ हैं उन के बारे में हमने पढ़ा था। तो वो अगर आप चाहें तो मैं उसको दोबारा से डिस्कस कर सकता हूँ कि हमारे पास जो है वो कोर एरियाज़ जो हैं वो क्या थे। वो कोर एरियाज़ हमारे पास स्कोप मैनेजमेंट जो है, इसी तरह जो है आपके पास शेड्यूल मैनेजमेंट है, और शेड्यूल मैनेजमेंट के बाद कास्ट मैनेजमेंट है, तो कास्ट मैनेजमेंट के बाद रिसोर्स मैनेजमेंट है, और इसी तरह जो है आपके पास जो है कम्युनिकेशन मैनेजमेंट है, और आपने देखा कि रिस्क मैनेजमेंट जो है वो क्या है। तो ये सारी चीज़ें जो है वो आपके प्रोक्योरमेंट मैनेजमेंट, स्टेक होल्डर मैनेजमेंट, तो ये सारी की सारी जो है ना वो प्रोजेक्ट मैनेजमेंट फ्रेमवर्क के ज़मरे में आता है। तो प्रोजेक्ट मैनेजमेंट फ्रेमवर्क जो है वो क्या है, तो मसलन हमने स्कोप के बारे में पढ़ा ना। प्रोजेक्ट स्कोप मैनेजमेंट इन्वॉल्व द डिफाइनिंग मैनेजिंग ऑल वर्क रिक्वायरमेंट टू कंप्लीट द प्रोजेक्ट सक्सेसफुली, कि वो उसकी रिक्वायरमेंट पर पूरे का पूरा स्कोप कहते हैं दायरा कार को, ठीक है। फिर आप कहते हैं ना टाइम मैनेजमेंट है, उसमें शेड्यूलिंग करते हैं, टाइम मैनेजमेंट आप करते हैं। प्रोजेक्ट की मैनेजमेंट, टाइम इज़ अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जो है, वो एस्टिमेट लगाते हैं कि कितना टाइम लगेगा इस काम को कंप्लीट होने के लिए, और कितना जो है वो प्रोजेक्ट की शेड्यूल होगी, क्या ये प्रोजेक्ट टाइमली मुकम्मल हो पाएगा। अच्छा, इसी तरह कास्ट मैनेजमेंट है। कास्ट के ऊपर आपने देखते हैं कि कितना कास्ट मैनेजमेंट जो है वो प्रोजेक्ट कास्ट मैनेजमेंट कंसिस्ट ऑफ प्रिपेयरिंग मैनेजिंग द बजट फॉर द प्रोजेक्ट। बजट बनाना ज़रूरी होता है कि आपकी एक चीज़ 1 लाख रुपए का प्रोजेक्ट है और एक 10,000 का प्रोजेक्ट है, तो वो उसकी अपने मेजरमेंट कर। क्वालिटी मैंने जैसे भी आपको बताया है कि आपकी प्रोजेक्ट की जो क्वालिटी है वो इंश्योर करनी होगी, तो प्रोजेक्ट जो है वो सेटिस्फाइली तौर पर ये होगा। अच्छा, इसकी नीड जो है वो लोगों को पूरा करेगी कि नहीं करेगी, ठीक है जी। इसी तरह आपके पास है रिसोर्स मैनेजमेंट है। रिसोर्स मैनेजमेंट क्या करता है कि आपके पास इफ़ेक्टिव यूज़ ऑफ पीपल इन्वॉल्व विद प्रोजेक्ट, यानी कि रिसोर्स जिसको HRM भी कहते हैं, कि HRM जो है वो आपके जो ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट डिपार्टमेंट है, उसके किसी भी कोई भी प्रोजेक्ट है तो उसको उसका बड़ा रोल है। अच्छा, कम्युनिकेशन कम्युनिकेशन में इन्वॉल्व गैदरिंग, कलेक्टिंग, एक्वायरिंग, ठीक है, और स्टोरिंग द प्रोजेक्ट इंफॉर्मेशन, ये भी बड़ा ज़रूरी है। कम्युनिकेशन, विदाउट कम्युनिकेशन नथिंग पॉसिबल, ठीक है। तो आपने कम्युनिकेशन करानी है, और कम्युनिकेशन के आपको पता है मीडियम कौन कौन से हैं, सेंडर, रिसीवर, और इसी तरह आप मीडियम है, वो मीडियम कौन सा यूज़ आप कर रहे हैं। अच्छा, रिस्क मैनेजमेंट जो है वो क्या है। रिस्क मैनेजमेंट आइडेंटिफाई करना, एनालाइज करना, रिस्पॉन्ड टू रिस्क करना कि आपके प्रोजेक्ट से वो क्या है। इसी तरह आपने प्रोक्योरमेंट जो है वो एक्वायरिंग करना, प्रोसीजर, गुड्स एंड सर्विसेज जो है वो प्रोजेक्ट के लिए आपको चाहिए। गुड्स एंड सर्विसेज में कहाँ से चाहिए आपको, विदिन रॉ मटेरियल चाहिए, आपने इंपोर्ट करना है या एक्सपोर्ट होगा। इसी तरह आपके पास स्टेक होल्डर मैनेजमेंट जो है वो आइडेंटिफाई एनालाइजिंग द
holder needs while managing controlling their engagement through the life projects. ٹھیک ہے. اسی طرح نمبر لاسٹ پہ ہم نے دیکھا کہ یہ جو لائن ہے پروجیکٹ انٹیگریشن مینجمنٹ جو ہے یہ فنکشن کرتی ہے، افیکٹ کرتی ہے آل دا ادر نالج ایریاز کے پروجیکٹ انٹیگریشن ہو، ان سب میں ملاب ہوتا ہے. یہ ایک روڈ 10 روڈز ہیں اور وہ ایک مین روڈ پہ 10 دریا ہیں جو ایک دریا کے اندر کٹھے ہو کر یہ سمندر میں گر رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ اس طرح ہم نے لاسٹ لیکچر میں ہم نے اس کو پڑھا تھا. تو ہم نے ٹولز اینڈ ٹیکنیکس کو بھی دیکھا تھا کہ ٹولز اینڈ ٹیکنیکس کیا ہیں. تو ٹولز اینڈ ٹیکنیکس جو ہے وہ اسسٹ دا پروجیکٹ مینیجر دیئر ٹیمز ٹو کیری دا ورک آؤٹ اینڈ آل جو ہے وہ آپ کے پاس 10 نالج ایریاز ہیں. فار ایگزامپل آپ کے سام پاپولر ٹائم مینجمنٹ ٹولز ٹیکنیک انکلوڈ آپ کے پاس گرینڈ چارٹ ہیں، آپ کے پاس جو ہے پروجیکٹ نیٹ ورک ڈایاگرامز ہیں کہ نیٹ ورک ڈایاگرام بنائے جاتے ہیں. جی آپ نے ٹپولوجی بنائی ہے، آپ نے پاس اسٹار ٹپولوجی، بس ٹپولوجی، رنگ ٹپولوجی، اپنے اسٹار ٹپولوجی کے اندر یا آپ نے ہائبرڈ ٹپولوجی یوز کیا ہے، آپ نے مکسچر کی ہے ان ٹپولوجیز کا، تو ٹری ٹپولوجی چاہیے. تو یہ دو مثلا مختلف جو ہے آپ نے اس کی ٹیکنیک ٹولز اور ٹیکنیک سے لڑانی پڑتی ہیں کوئی بھی پروجیکٹ کو آپ آگے کرنے کے لیے. ٹھیک ہے جی. اچھا جی آپ دیکھیں انٹیگریشن مینجمنٹ ہے، ٹولز اینڈ ٹیکنیکس اگر آپ ملا رہے ہیں تو ورک ریکویسٹ ہے، ورک چارٹر ہے، پروجیکٹ چارٹ بناتے ہیں، پروجیکٹ کا نقشہ بناتے ہیں، پھر اسکوپ میں اس کا اسٹیٹمنٹ آف ورک دیکھتے ہیں، پھر ٹائم مینجمنٹ میں اس کا جو ہے ٹریکنگ دیکھتے ہیں، کاسٹ چیک کرتے ہیں، بجٹ وغیرہ. کوالٹی میں کوالٹی میٹرک چیک لسٹ بناتے ہیں. جی چیک لسٹ ہے، یہ کام میرا ہو گیا، یہ ہو گیا، یہ ہو گیا ہے. ڈو جیسے میں نے ڈوئنگ ڈن، یہ جو ہے وہ تینوں ایریاز ہیں جو اس میں شامل ہو جاتے ہیں. تو یہ اسی طرح واٹ وینٹ ٹو رائٹ، ہم کیا کرنے جا رہے ہیں. تو اسی طرح آپ کو میں نے آپ کو بتایا تھا پروجیکٹ سکسیس کیا ہے، یعنی کہ پروجیکٹ سکسیس کیسے کر رہا ہے، کیا ہاؤ ڈو یو ڈیفائن دا سکسیس فیلئر آف دا پروجیکٹ. آپ کس طرح جو ہے پروجیکٹ کی سکسیس ڈیفائن کریں گے، کس طرح آپ نے پروجیکٹ کا فیلئر ڈیفائن کرنا ہے. تو پروجیکٹ اسکوپ، ٹائم، کاسٹ، گریڈ جیسے کہ لاسٹ لیکچر میں ہم نے ڈسکس کیا تھا. تو پروجیکٹس یعنی کہ آپ کے ایگزیکٹو سپورٹس کیسے ہے، یوزر انوالومنٹ ہے، کلیئر بزنس آبجیکٹس ہیں، ایموشنل ہے، اجائل پروسیس ہے، پروجیکٹ مینجمنٹ ایکسپرٹیز ہیں، اسکلڈ ریسورسز ہیں، ایک بندہ اسکلفل بندہ ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ پروجیکٹ کی سکسیس میں آ جاتی ہیں. اسی طرح ہم نے پروگرام اور پروجیکٹ پورٹ فولیو بتایا تھا. پروگرام جو ہوتا ہے وہ نا سنگل آپ کے پاس جو ہے گروپ آف ریلیٹڈ پروجیکٹس، سب گروپس، پروگرام ایکٹیویٹی مینیج بائی دا کوآرڈینیٹ وے آف ٹین بینیفٹ اینڈ کنٹرول. کیا بہت مختلف جو ہے وہ آپ اور اسی طرح پروجیکٹ پورٹ فولیو یعنی کہ وہ تو سنگل ہے، اب آپ ملٹیپل طرح کے لوگ کام کر رہے ہوتے ہیں، یعنی بہت زیادہ لوگ ایک کاروبار کے اندر کئی کاروبار شامل ہیں. ٹھیک ہے. فار ایگزامپل اب ہمارے پاکستان میں ایسی کون سی کمپنیاں ہیں جو ایک کے ساتھ کئی کام کر رہی ہیں. اچھا جی ہمارے پاس اس طرح بہت ساری کمپنیاں ہیں، جس طرح آئرن کمپنی ہیں، اسٹیل مل ہے، تو اس کے اسی طرح اس کے اندر کئی طرح کی جیسے ہیوی انڈسٹری ٹیکسلا ہے تو اس کے اندر ٹینک بھی بن رہے ہیں، آپ دوسرے بن رہے ہیں، کوئی اکوپمنٹ ہیوی طرح کی جس طرح کی بھی ہیوی چیزیں ہوں گی وہ اسی انڈسٹری کے اندر کئی طرح پروڈکٹ بن رہے ہیں. فار ایگزامپل آپ ایک دودھ کو ہی لے لیں، اگر دودھ کے اندر سے ہی آپ کا گھی ہے، اسی کے اندر سے آپ کے دہی ہے، اسی کے اندر آپ کے پاس وہ شیکس ہیں، ملک شیکس وغیرہ، کئی طرح کی یہ ایک ہی چیز سے کئی چیزیں بنتی ہیں اور کئی چیزوں سے اپنا اس میں آگے سے آگے وہ بڑھتا جاتا ہے.
इसी तरह आपको प्रोजेक्ट इसका बताया था आपका प्रोजेक्ट पोर्टफोलियो, तो स्ट्रेटेजिक गोल की बात की थी और टैक्टिकल गोल की बात की थी। अच्छा, इसी तरह फिर हमने आपको बताया था कि स्टेक होल्डर्स की बात कर ली थी, टूल्स एंड टेक्निक्स की बात कर ली थी, और प्रोजेक्ट्स हैं। कि आपके पास कोर प्रोजेक्ट्स क्या हैं जी। अच्छा, कंपनी हैज़ नो चॉइस टू वेदर टू फाइंड देम। कोर आईटी प्रोजेक्ट मस्ट फंडेड फॉर द कंपनी एंड बिजनेस, कि किस तरह जो है वो कंपनी जो है ऑर्गेनाइजेशन स्पेशलाइज सॉफ्टवेयर टू ऑर्गेनाइज एनालाइज ऑल टाइप ऑफ डाटा। इंटरप्राइज प्रोजेक्ट मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर्स हैं। अच्छा जी, इसी तरह दूसरे सॉफ्टवेयर्स हैं जो आपको हेल्प करते हैं इन प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने के लिए। फॉर एग्जांपल मैंने आपको एग्जांपल दी, स्काइप है, जूम है, फेसबुक है, ये सारे प्रोजेक्ट्स हैं। इन छोटे छोटे प्रोजेक्ट से ये बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स में कन्वर्ट हुए हैं। प्रोजेक्ट मैनेजर का रोल मैंने आपको डिफाइन किया था कि रोल क्या है। तो वो ये प्रोजेक्ट मैनेजर को क्लोजली वर्क करना पड़ता है दूसरे तमाम स्टेक होल्डर से और स्पॉन्सर से, टीम मैनेजमेंट से। ये इसके बगैर गुजारा नहीं होता। और उसने उन तमाम 10 दरियाओं को इकट्ठा करके एक दरिया, एक नॉलेज के अंदर, एक समंदर के अंदर उसने डालना होता है। तो देखें कौन किस तरह, कितनी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी। सीआर मेरी बात समझ रहा होगा। तो अच्छा जी, इसी यस तरह सर। तो इसी तरह आपके पास स्किल्ड पर्सन जो है, इम्पोर्टेंस ऑफ स्किल एंड लीडरशिप स्किल्स, तो वो उनकी स्किल्स का प्रोजेक्ट मैन एक्सपर्ट जो है वो ये देखते हैं कि ये 10 इम्पोर्टेंट स्किल इसके अंदर है कि नहीं है। कि वो जैसे पीपल स्किल है, लोगों को मैनेजमेंट करना है, लीडरशिप स्किल है, लिसनिंग स्किल है, इंटीग्रेटेड इथिकल स्किल्स है, आपके पास जो है स्ट्रेंथ एंड बिल्डिंग ट्रस्ट है, वर्बल कम्युनिकेशन, नॉन वर्बल कम्युनिकेशन है, और इसी तरह कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशंस हैं, कॉन्फ्लिक्ट मैनेजमेंट है, क्रिटिकल थिंकिंग है। मेन जो है क्रिटिकल थिंकिंग जो है, बड़ा प्रॉब्लम सॉल्विंग बंदा है। अंडरस्टैंडिंग बैलेंसिंग ऑफ प्रायोरिटीज़, हर चीज़ समझता है, प्रायोरिटीज़ सेट करता है, लो प्रायोरिटी, हाई प्रायोरिटी, मिडल प्रायोरिटी। ठीक है, तो ये सारी जो है उसके अंदर होती हैं। ये लास्ट लेक्चर में हमने डिस्कस किया था। और उसके बाद हमने देखा था कि जॉब डिस्क्रिप्शन जो है वो क्या है। रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ जो है वो प्रोजेक्ट मैनेज की, प्लानिंग करना, शेड्यूलिंग करना, कोऑर्डिनेटिंग करना, वर्किंग विद पीपल, अचीव प्रोजेक्ट गोल्स। उसने बुरे लोगों से भी मिलना है, अच्छे लोगों से भी मिलना है, उसने काम ना करने वाले लोगों से मिलना है, काम करने वाले लोगों को भी साथ लेके चलना है। तो वो क्योंकि वो कोई ना कोई ऐसी ट्रिक्स ज़रूर यूज़ करेगा, जिस टेक्निक्स यूज़ करेगा जो ना करता हुआ बच्चा या कोई बंदा या कोई वर्कर उसको काम कराने पे मजबूर कर दे। ठीक है जी। प्रोजेक्ट मैनेजमेंट स्किल नीडेड एवरी मेजर आईटी फील्ड, फ्रॉम डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर टू नेटवर्क स्पेशलिस्ट टू टेक्निकल राइटर, कि वो तमाम जॉब्स आ जाती हैं आईटी के। थाउजेंड्स ऑफ एरियाज हैं आप आईटी के, हर जगह आईटी जो है वो इन्वॉल्व हो रही है। तो उसके लिए कैरियर बहुत है। अब जैसे आपको कैरियर उस वक्त मिलेगा जब आपने कोई काम कर। बाहर के मुल्कों में ये मसला है कि वो वहाँ शुरू से ही बच्चा जॉब पे काम शुरू कर देता है, साथ ना साथ उसके जहन में कोई ना कोई प्रोजेक्ट दे दिया जाता है। फर्स्ट ने आप जितने भी ये कोक, पेप्सी, इस जो है ये लिवर ब्रदर्स के जो भी प्रोडक्ट्स हैं आपके पास, कोई कोई प्रोजेक्ट है जो आप सक्सेसफुल देखते हैं। आप देखें कि स्टीव जॉब्स का नाम सुना होगा। वो वो था, क्या नाम, कैंसर का मरीज था। वो उन्हें पता चला कि मैं तो मर जाऊंगा, 7 दिन के बाद मेरी डेथ हो जाएगी। तो उसने सोचा अच्छा मैं मरना तो मैंने है, तो अब मैं क्या करूं। आपके पास किसी के पास है ऐसा आइडिया, कोई बता सकता है कि अगर ज़िंदगी के 7 दिन मुझे मिल जाएं और 7 दिन में मैं क्या काम करूंगा।
خدمت خلق ہو گئی سر جی پہلے. ماشاء اللہ ہم مسلمان خدمت خلق کریں گے، لیکن انگریز کی سوچ یہ ہے کہ کوئی نہ کوئی میں ایسا کام کر جاؤں کہ دنیا مجھے یاد رکھے. ٹھیک ہے، تو مختلف کوشچنس ہوتے ہیں. میں اپنے لیکچر کو ایکسپینڈ نہیں کرنا چاہتا، میں بتاتا نا ہر ایک کی ڈفرینٹ خواہش ہوگی. میری شادی ہو جائے 7 دن میں جی خانہ کعبہ کا طواف کر لوں، میں یہ کر لوں، میں راضی کر لوں، میں اللہ سے توبہ کر لوں، لیکن ان کی سوچ ڈفرینٹ ہے. ٹھیک ہے، ان کی سوچ یہ ہے کہ ہاں کوئی ایسا کام کر دیں کہ دنیا ہمیں یاد رکھے. مرنا تو ہے، کل نفس ذائقۃ الموت، ہر ایک چیز نے مرنا ہے. ہمارا پہلا جو کام تھا وہ اقرا تھا، اقرا بسم ربک الذی خلق، کہ ہم نے پڑھ اپنے رب کے نام سے. ہم نے پڑھنا چھوڑ دیا، ہم نے دوسرا کام شروع کر دیا. آئی لو یو سینڈ ٹو آل کرنا شروع کر دیا. سب کو ایک ہی جگہ میسج کرتے ہیں جو آتا جائے. اچھا جی، پروجیکٹ مینجمنٹ از اسکل نیڈ ایز اے ویری میجر آئی ٹی فیلڈس. آپ دیکھ لیں کسی بھی وہ ہے تو اسٹیو جاب کی میں بات بتا رہا تھا کہ وہ ڈاکٹر سے ملا اور اس نے کہا کہ اچھا 7 دن اس نے اپنے دوست سے ملا اور ایک کمپیوٹر بنا ڈالا جس کا نام آپ جانتے ہوں گے. کوئی بتا سکتا ہے اسٹیو جاب کی پروڈکٹ کے نام؟ ایپل سر، ایپل. ایپل، ویری گڈ. ایپل از اے ویری ویری امپورٹنٹ. ایپل کمپیوٹر، وہ اس نے ایپل کمپیوٹر بنا ڈالا اور زندگی کے 360 ایجادات کی ہیں. ٹھیک ہے، اور زندگی کے کینسر کے بعد وہ کئی سال زندہ رہا اور وہ ہر دن وہ یہی کہتا تھا کہ میں آج میرا آخری دن ہے اور کیوں نہ میں آج کوئی کام کر کے مروں. اگر یہ سوچ ہم سب کی ہو جائے کہ قیامت آنے والی ہے، موت برحق ہے، اور کیوں نہ میں کوئی ایسا کام کر جاؤں کہ دنیا مجھے یاد رکھے، تو ہم لاٹ آف پروجیکٹس جو ہے کمپلیٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، بہت زیادہ پروجیکٹس ہم کمپلیٹ کر سکتے ہیں. تو ہماری سوچ ہی نہیں ہے، ہمارا آخرت پہ ایمان ہی نہیں رہ گیا کہ ہمارا پاس جیسے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین جو تیسرا ہمارا ستون ہے، قیامت کے دن کا مالک ہے، اس کے اوپر یقین ہی رہ گیا کہ ہم نے اللہ کے ہاں بھی حاضر ہونا ہے اور اپنے حساب کتاب دینے ہیں. اور ہم نے کیا دیکھیں وہ اس نے 360 ایجادات کی ہیں اور اس سے بھی زیادہ ایجادات. آپ کی ٹچ ٹیکنالوجی ہے، آپ کی پتہ نہیں کون کون سی ٹیکنالوجی کی وہ بنیاد رکھ کے اللہ کو وہ حاضر ہو گیا ہے. اور اس سے دیکھ لیں آپ، اسی سے کافی سارے لوگ نیگیٹو کام بھی کر رہے ہیں اور اسی کی بخشش میں اگر جو لوگ پازیٹیو کام کر رہے ہوں گے ان کا کیا ہوگا. اچھا جی، کیریئرز ہیں. میں نے آپ کو بتا چکا ہوں بڑی ڈیٹیل سے کہ آپ لاٹ آف کیریئرز آپ جو ہے اس میں دیکھ سکتے ہیں. دنیا کا کوئی ایسا شعبہ نہیں ہے جہاں آئی ٹی انوالو نہ ہو. اور اب نیئر فیوچر میں ہر شخص کے ساتھ 50 ڈیوائسز ایڈ ہو جائیں گے. 50 سے بھی زیادہ وہ ڈیوائسز کو کنٹرول کر رہا ہوگا. اس نے گھڑی جو پہنی ہوئی ہے وہ اسمارٹ واچ جس کو آپ کہہ رہے ہیں. اسی طرح اس نے ہاتھ میں جو موبائل اٹھایا ہوا ہے وہ بھی ایک ڈیوائس ہے. اس نے آنکھوں کو سے دور تک دیکھنے کے لیے چشمہ یوز کرنا ہے، وہ آئی ٹی بیس یوز کرنا ہے. کانوں کے اندر اس نے یوز کرنا ہے بلوٹوتھ، ہر وقت جو ہے اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہوتی ہے. اچھا، ناک سونگھنے کے لیے پرفیوم لگا ہونا چاہیے اس کو. بالوں کے لیے وہ ایک ہیئر سٹائل کے لیے عجیب سی ٹیکنالوجی. کپڑے پہنے جا رہے ہیں، جوتے کے تسمے بھی جو ہے نا وہ اس سے بول رہے ہیں، کام کر رہے ہیں، اس سے کمیونیکیشن کر رہے ہیں. ایون کے کپڑے بھی وہ اس کی کمیونیکیشن ہے. اس کے پین کے اندر بھی کیمرہ لگا ہوا ہے اور بہت ساری جو ہے نا اس کی گاڑی کے اندر بھی وہ اسمارٹ سسٹم لگا ہوا ہے. اس کے جو ہے ہر طرح، یعنی آپ دیکھیں نیئر فیوچر ہوتا کیا جا رہا ہے. ابھی سے بہت سارے لوگ جو ہے وہ ہو رہے ہیں. اچھا جی، اسی طرح آپ دیکھ رہے ہیں آج جو یہ تو تھا ہمارا لاسٹ لیکچر. آج ہم نے دی 3 اسفیئر ماڈل فار سسٹم پڑھنا ہے. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے سافٹ ویئر ایجائل میں، سافٹ ویئر انجینئرنگ میں، ماڈل پروجیکٹ مینجمنٹ میں. تو کوئی بتائے گا واٹ از بزنس؟ واٹ از بزنس؟
سر کوئی بھی ایسا کام ہم کرتے ہیں جس سے ہمیں ریونیو ہو تاکہ ہم کچھ منافع بھی کما لیں اور ہماری زندگی بھی گزر جائے مصروفیات میں. تو ارن پروفٹ روزی کمانا کس طرح, حلال طریقے سے حرام طریقے سے؟ نہیں سر, پروفٹ کمانا کہ ہمیں حلال طریقے سے کوئی بھی, مطلب کہ ہم بائی اینڈ سیل کا بزنس کر لیتے ہیں, کوئی چیز ہم خرید لیتے ہیں. آرگنائزیشن کیا آتا ہے آپ کے ذہن میں, آرگنائزیشن کا؟ آرگنائزیشن ایک طرح کا ایک گروپ ہے جو کہ مختلف پروڈکٹس اپنے بنا کے یا مختلف پروڈکٹس کی سہولیات پرووائڈ کرتا ہے اپنے کسٹمرز کو. چاہے لیپ ٹاپ ہو, فار ایگزامپل وہ لیپ ٹاپ بھی پرووائڈ کر رہا ہے, وہ کوئی سروس بھی پرووائڈ کر رہا ہے, وہ موبائل بھی پرووائڈ کر رہا ہے. ایک طرح کی یہ آرگنائزیشن مختلف جو ہے سروسز پرووائڈ کرتی ہے. ہاں جی, اینی ون, واٹ از ٹیکنالوجی؟ ٹیکنالوجی سر یہ چیز ہے کہ ہم کوئی بھی کام جو ہے نا الیکٹرانکس یوز کر کے کر لیتے ہیں. فار ایگزامپل اگر کوئی ہم بھی کام آسان طریقے سے کرنے کو چلیں جی, ٹھیک ہے, آپ نوٹ کرتے جائیں, کوئی کوشچن ہو تو بعد میں آپ ضرور اس سے پوچھ سکتے ہیں. اچھا جی, اب جو پہلے تھا سسٹم اپروچ جو ہے وہ سسٹم پروجیکٹ مینجمنٹ جو ہے وہ, جس میں یہ ماڈل جو ہے وہ مکسچر ہے کہ آپ کوشچن ادھر لکھے ہوں گے, واٹ ول دا لیپ ٹاپ پروجیکٹ کاسٹ دا کالجز. آپ نے دیکھا ہوگا نواز شہباز شریف کے دور میں سب کو لیپ ٹاپ دیے گئے ہیں. یس سر. ہاں, آپ بھی امید میں ہوں گے کہ آپ کو ملے ہیں, کہ پتہ نہیں ملے. نہیں ملے سر جی. ہاں نہیں ملے, امید ہے آپ کو مل جائیں گے ایسے. ابھی تو آپشن نہیں ہے, ابھی کلاسز نہیں مل رہی تو لیپ ٹاپ کہاں سے ملیں گے. دیکھیں اسی طرح انہوں نے سوچا ہوگا کہ ہم بزنس کر رہے ہیں, ہم لوگوں کو لیپ ٹاپ دے رہے ہیں, تو کون سے کس سب کلاس کو دے دیں, سب لوگوں کو دے دیں. اچھا, جو 30% نمبر دے رہا ہے ان کو بھی دے دیں, جو 60% لے رہا ہے ان کو بھی دے دیں, جو 70% ابو لے رہے. تو انہوں نے چیک لگا دیا, ایسے تمام اسٹوڈنٹ جو ہوشیار ہیں, جن کے 70% مارکس ہیں, ان سب کو لیپ ٹاپ دے دیے جائے. ٹھیک ہے جی. وٹ ول کاسٹ ایٹ کاسٹ اسٹوڈنٹ, اس کی اسٹوڈنٹ پہ کاسٹ کیا آئے گی, اس کاسٹ کا سپورٹ کیا ہوگا, اس کا امپیکٹ فیکٹر کیا ہوگا, اور یا ان کا انرول کیا ہوگا, کیا اس سے وہ کام کر پائے گا. ٹھیک ہے جی. تو اسی طرح آرگنائزیشن میں آرگنائزیشن کیا دیکھتی ہے, ول دا لیپ ٹاپ پروجیکٹ افیکٹ آل اسٹوڈنٹس, جسٹ ٹریڈیشنل اسٹوڈنٹس, اونلی سرٹن میجر اسٹوڈنٹس, کہ وہ جی جی بیٹا بات کر رہے تھے. نہیں سر, کسی کا غلطی سے مائک آن ہوا تھا شاید. اچھا ٹھیک ہے. تو آپ دیکھتے ہیں کہ اس میں جو کوشچنس ریز ہوئے ہیں, تو اس میں ہاؤ ول پروجیکٹ افیکٹ دا اسٹوڈنٹس, کہ کس طرح جو ہے وہ اسٹوڈنٹس جو ہے وہ پروجیکٹ کے, اور کن لوگوں کے پاس آلریڈی ہیں, جن کے پاس آلریڈی ہیں ان کو دوبارہ دیا جائے. فار ایگزامپل ایک کلاس میں اس نے ایم اے کیا, پھر دوسرے ابھی کر کے ہٹائی ہے, اس نے کسی اور کلاس میں ایم اے کرنا شروع کر دیا یا بی ایس کرنا شروع کر دیا, تو وہ جس نے مل گیا اس کو ملنا چاہیے, اور جو نہیں ملا اس کو ملے, یا دونوں 2 دفعہ ملے یا 3 دفعہ. یہ ساری پالیسی جو ہے وہ آرگنائزیشن نے بنانی ہے. who will develop the special application, book, tablet, who will train students, faculty, staff, ان کو ٹرین کون کرے گا, ان کو پڑھائے گا کون, ان کو بتائے گا کون. پھر ٹیکنالوجی جو ہے وہ کیا ہے, ٹیکنالوجی شوڈ دا ٹیبلیٹس آر بیسڈ آن ایپل سسٹم ہو, مائکروسافٹ ہو, اینڈرائڈ ہو, اور ادر سسٹم ہو, اس میں ٹیکنالوجی انوالومنٹ ہو جاتی ہے. اپلیکیشن ول بی ریکوائرڈ, اس کو اپلیکیشنز کون سی ہوں, اس میں کس طرح کی جو ہے اپلیکیشن انسٹال کر کے دی جائیں اسٹوڈنٹس کو. واٹ ول دا ہارڈ ویئر اسپیسیفکیشنز بی دیئر,
वो हार्डवेयर कैसा हो, और इसमें इस तरह हाउ वेल द टैबलेट नेटवर्क्स आर अफेक्ट वेरियस नेटवर्क स्पीड्स, किस तरह वो स्पीड यूज़ कर सकते हैं। इसी तरह आप कह सकते हैं कि पावर कार्ड्स रिक्वायर्ड ऑन क्लासरूम्स, ठीक है जी। तो ये सारी चीज़ें क्या हैं, ये आपके पास एक मॉडल है किसको, बिजनेस, ऑर्गेनाइजेशनल और टेक्नोलॉजी का। तो इसमें आप देख रहे हैं कि ये अंडरस्टैंड पहले आपने ऑर्गेनाइजेशन को अंडरस्टैंड करना है। ये मॉडल जो है तो इसमें आईटी प्रोफेशनल जो हैं इसको डे टू डे प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं, देखते हैं, और इसमें जितने भी प्रॉब्लम्स हैं उनको हल करते हैं। ठीक है जी, हम थोड़ी देर बाद इसी के ऊपर मिलते हैं।